اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدا ہے میری رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بیت خوب جانتا ہے دیکھتی ہیں آنکھیں سنتے کانوں آپ سب کو عمران خان غوری کے جانب سے السلام علیکم تمام حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے درود واسطے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ عثمان دان کے وکٹ سامنا اور فائنل میں اور یہ بال سیٹ کی جانب پر راکٹ شاٹ ہے یہ کوئی فیلڈر نہیں روک سکتا بال کے چار رن کے بڑھنے کے باہر پہلا بال فیس کریں گے اور یہ کلین بال ہائی وولٹیج میچ یہ جناب جو ٹیم جیتے گی وہ فائنل میں جائے گی بالکل جی بالکل راؤنڈ شاٹ ایکسٹرا کور کی جانب فیلڈر کی موجودگی لیکن کسی کام میں نہ آئے گی بال کے چار رن کے بڑھنے کے باہر اعجاز سینئر یہ ہے جناب یہ ہے اعجاز سینئر اس لیے ان کو لقب دی گیا سینئر ہے تو سینئر ہے جونیئر ہے تو اعجاز جونیئر آؤٹ ہو چکے ہیں کلاس آف چلا جی برانڈ آف پیسی اعجاز سینئر اعجاز سینئر اور یہ انسائیڈ ہے جو باؤنڈ سٹمن کی جانب اور ملے گا ایک رن سیٹ بیلٹ باندھے ہوئے ہیں اور یہ شاٹ یہ ہے جناب بال کے گڑا موڑ کی جانب ڈکوٹا سے بال کے گڑا موڑ کی جانب حافظ عثمان آپ بہت اچھے وکی بھائی اعجاز سینئر اور یہ کلین بال بہت بڑا لاس بہت بڑا وکٹ دانش میکن بہت بڑا وکٹ لینے میں کامیاب ایک بار پھر سے جناب ایک بار پھر سے یار کر لائیں میں موجود فاروق کے سامنا اور یہ شاٹ فیلڈر موجود اور یہ کیچ بڑا وکٹ نان بھائی کہاں پہ ہو جناب دو اور یہ شاٹ بڑیا شاٹ یہ ہے جناب زبیر لیفٹی یہ ہے جناب زبیر لیفٹی نان بھائی کہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہے کاشف ماس بھائی اور یہ شاٹ بہترین اور یہ کرنس کے لیے بال کے بال لین کے بھائی ٹیم اس ایونٹ سے سفر کمپلیٹ کر چکی ہے اور یہ کلین بال یہ ہے جناب ٹکر کے لوگ اس کے بعد جناب کلین بال جناب زمان اور یہ فل لینتھ بال اور ایک رنس کا ہوگا اضافہ تو گے سر یہ شاٹ یہ شاٹ اور یہ بال گیا ہے پوائنٹ لائن کے باہر امپائر کا چھ رن بہت ہی بڑھیا چھکا عمران سر عرفان اشرف بھائی آپ کو ویلکم کریں گے اور کلین بال کلین بال بال ڈپ ہی رہا بال رائز نہ ہوا ایک بار پھر جناب اور یہ ڈاٹ بال اس بندے کا اسی پر ہی ہے جی اور یہ کلین بال وکٹ ٹوٹ چکا ہے یہاں وکٹ ٹوٹ چکا ہے یہاں وکٹ وکٹ ڈاؤن ہوا ہے وکٹ ٹوٹ چکا ہے یہاں یہ ہے جناب ایف سی ایل کی وکٹ ٹوٹ چکا ہے یہاں پر بہت بڑھیا اے کے 49 دیے بال ایک بار پھر سے جناب اور یہ پھر سے شاٹ آلا اور ایک رنس کا ہوگا اضافہ ماجستان ایسٹرل جو وکٹ پہ موجود اور یہ ایکسٹرا پیس بال وڈ وان نماز بھائی آپ کو پھر سے ویلکم کریں گے بھائی صاحب ایسی پیچ پر اور یہ ایکسٹرا کور کی جانب بڑیا شاٹ سہیل جھگی کیا ہی خوب اور یہ پہلا بال ڈاٹ بال رشید میں رشید ون ٹو ایک بار پھر سے فل لینتھ بال اور اور یہ انسائیڈ ہے اور یہ ایک رن ستارہ رن رشید ون ون ٹو ٹو اور یہ کیا ہی دلکش کیا ہی دلکش کیا ہی دلکش کیا ہی بہترین شاٹ ماجی شاٹ پہلا بال اور یہ زبردست شاٹ بہت ہی بہترین شاٹ بال کے چھ رن کے بڑے کے باہر عثمان اسلام جی میں جرمن ڈبل سیزنل اور یہ ایکسٹرا کور کی جانب فیلڈر کی موجودگی اور یہ بال کے چار رن کے بڑے کے باہر اور یہ شاٹ ہے مینار ایفل ٹاور سے بھی اونچا شاٹ بال کے چھ رن کے بلر کے باہر اب منصب منا اور یہ کیا ڈراپ اور یہ بال وہ اور شاٹ بہترین فیلڈر موجود اور یہ کیچ میں کامیابی پہلا وکٹ ڈاؤن کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں اس بلے باز کی جانب سے اور راکٹ لانچر بال وڈ جناب ماجد شاہ اور بہت بڑا اس سے بڑھ کے کیا ہوگا اور یہ بال وڈ بال وڈ جناب اور یہ بال پھر سے وڈ پھر سے جناب اور یہ اٹھایا بال اور یہ بال کے بولنے کے بعد چھ رنس کے لیے دو رنس کی دوری پر اور یہ جناب میچ جناب رسمی کاروائی باقی ہے میچ ون کرنے گوندل الیون نے اور یہ دبنگ اینٹری دبنگ بلے باز ماجد شاہ فائنل کوالیفائی کر لیا سیڑھی موٹر سائیکل جناب